السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيد المرسلين آج کا دن 30 اکتوبر حفیظ قرآن کا تکمیل قرآن کا پروگرام فیلیسیٹیشن ہمارے ہدایہ اسلامی انٹرنیشنل سکولز کا قلی قطب شاہ گراؤنڈ میں منعقد ہوا ہے اس میں 45 طالبات و طلباء حفظ کامل قرآن ختم کیے ہیں اور اس کے اندر 25 پارے 20 پارے 15 پارے 10 پارے بہت سارے طلباء کیے ہیں یہ سال 45 سے لے کے 50 بچے یہاں پر ہدایہ گروپ آف ایجوکیشن انسٹیٹیوشنس میں حفظ مکمل کیے ہیں یہ ان کی دستار بندی ہوئی ہے ان کا فیلیسیٹیشن ہوا ہے ان کے سرٹیفکیٹس یہاں پر دیے گئے ہیں انشاءاللہ آگے بھی ہم لوگ ہر سال یہ سال 50 ہوئے آنے والے سال 100-150 کا ہمارا ارادہ ہے انشاءاللہ تکمیل پائے تکمیل تک پہنچائیں گے اور اس کے ساتھ ساتھ عربک لینگویج کی جو کتاب تھی ہماری پری پرائمری نرسری سے لے کے 9th کلاس تک اس کا لانچ ہوا ہے یہاں پر اس کو تقریباً 9 مہینے کے اندر ہمارے اساتذہ اور ہمارے شیوخ اور علماء جو ہے اس کا کام کیے ہیں 9 مہینے کے اندر پوری کتاب تحقیق کے ساتھ اور ویریفیکیشن کے ساتھ کراس ویریفیکیشن کے ساتھ پرنٹنگ ہو کے آئی ہے الحمدللہ اس کے ساتھ ساتھ اسلامک اسٹڈیز کی بک بھی ہماری پرنٹ ہوئی ہے اور عربک لینگویج کے ساتھ جو قرآن کا جو پروگرام ہمارے اسکولس میں ہے اس کا پروگرام ہم ہر گھر میں پہنچانا چاہ رہے ہر بچہ ہمارا حافظ بنے گا ہر گھر میں کم سے کم ایک لڑکی یا ایک لڑکا حافظ قرآن بنے گا میں کم سے کم بچے نادرہ ہمارے پاس سیکھیں گے اور ہر گھر میں قرآن کی روشنی ہم پہنچائیں گے اکیڈمک کے ساتھ ساتھ اور اکیڈمک میں میرے پاس نیٹ میں یہ سال 4 بچے ایم بی بی ایس میں لے کے آئے اور کئی بچے انجینئرنگ میں ایڈمیشن لیے تو انشاءاللہ یہ بھی سلسلہ جاری رہے گا تو انشاءاللہ آپ لوگ ہمارے بچوں کے لیے دعا کریے اور ہم پیرنٹس کو دعوت دیتے کہ ہمارے اسکول پہ آئیے تحقیق کریے دیکھیے کیسے ہمارے پاس دنیاوی تعلیم کے ساتھ ساتھ آخرت کی تعلیم بھی بچوں کو دی جاتی اور ان کی تربیت بھی کی جاتی الحمدللہ ہمارا بچہ اگر ہے تو دیکھیے یہ بچے کو 40 حدیثیں کم سے کم یاد ہیں اور کئی دعائیں ہمارے بچوں کو یاد ہیں اور یہ بچہ جو ہے کم سے کم اس کو حرام حلال کی پہچان پرہیز اس کو معلوم ہے یہ تو ہم اس چیز کی دعوت دیتے تو آپ انشاءاللہ آ کے تحقیق کریے آپ کے بچوں کو یہاں پر ترغیب دینے کی کوشش کریے باخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین